بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو دلوں کے بھید کو جانتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ دوستو بڑے دنوں کے بعد آج پاکستانی، یہ اس کو کیا بولتے ہیں، کیک رس، کیک رس کھایا، بہت مزہ آیا سچی، بہت مزہ آیا۔ یہاں کی جو بیکری ہے وہ پاکستان جیسی نہیں ہے، لیکن آج بڑے دنوں کے بعد پاکستانی کیک رس کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ تو کیونکہ یہ انشاءاللہ یہ میں بھی تو جلد ہی اسی فیلڈ پہ یہاں پر کوئی کام کرے گا، کیونکہ یہاں پر پاکستانی بیکری نہیں ہے۔ میں بھی یہ پاکستانی بیکری لائک بھی نہ کرتے ہوں، لیکن پاکستانی ان کی بیکری کو بھی اتنا لائک نہیں کرتے۔ یہ بھی ایک فیلڈ خالی ہے، کوئی بندہ پاکستانی بیکری میں یہاں پر کام کرنا چاہتا ہے وہ بھی کر سکتا ہے۔ اچھا پوائنٹ ڈھونڈو اور اچھی طرح کے یہ کیک رس بناؤ اور سبھی کھائیں گے۔ اللہ حافظ۔